अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन या रब्बल आलमीन। तारीख़ इस्लाम में हमने अंबिया अलैहिस्सलाम का जो सिलसिला शुरू किया है उसमें अल्हम्दुलिल्लाह हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बारे में हम पढ़ चुके हैं और आज का जो हमारा सिलसिला चलेगा वो है नबी हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम। तो आए देखते हैं हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम कौन थे और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद कौन कितने नंबर पर हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम आए। सबसे पहले हम देखते हैं कि जो हमें मुख्तलिफ किताबों से मालूम होता है, वैसे तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के दरमियान में बहुत सारे काबिल ज़िक्र नाम हैं जो कि तारीख की किताबों में भी लिखे हुए हैं, लेकिन उनमें से जो ख़ास नाम हैं वो आपके सामने यहाँ पर मौजूद है। जैसे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से काबिल और हाबील, और फिर इसी तरह हज़रत शीस अलैहिस्सलाम, इनके बारे में हम पढ़ चुके हैं और हमने ये भी पढ़ा कि हज़रत शीस अलैहिस्सलाम जो थे वो भी नबियों में से थे और उनके ऊपर भी जो था वो सहाइफ उतरे थे। और हज़रत शीस अलैहिस्सलाम के बाद भी काफ़ी औलादें जो हैं हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की, उनका नाम जो है वो तारीख की किताबों में आता है और उनमें सबसे काबिल ज़िक्र नाम हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम का आता है, जिनका जिक्र अल्लाह सुब्हाना व तआला ने कुरान पाक में भी फरमाया। और उनके बाद हज़रत नूह अलैहिस्सलाम। तो हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के बारे में जानते हैं कुरान पाक से कि हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम का नाम कुरान मजीद में मुदरजा ज़ेल 2 मकामात में आया है। इरशाद बारी ताला है, वस्कुर फिल किताबी इदरीसा इन्नहु काना सिद्दीकन नबिय्या व रफ़अनाहु मकानन अलिय्या। ये सूरतुल मरियम की आयतें हैं जो हमारे सामने आई हैं और तर्जुमा इसका ये है कि इस मुकद्दस किताब यानी कुरान मजीद में इदरीस अलैहिस्सलाम का जिक्र कीजिए, बिलाशुबा वो इंतहाई सच्चे नबी थे और हमने उनको बुलंद मर्तबा पर फाइज फरमाया था। इस आयत में अल्लाह सुब्हाना व तआला ने हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की तारीफ फरमाई और उनकी नबूवत और सिद्दीकियत को जाहिर फरमाया। बाइबल में आपका नाम खनूख जिक्र किया गया है। हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सिलसिला नसब हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की वसातत से हज़रत शीस अलैहिस्सलाम से जाकर मिलता है। इसी तरह आप हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिला नसब की बुनियाद भी करार पाते हैं। कई उलमाए नसब ने इस बात का जिक्र फरमाया है कि पहले नबी हजरत आदम अलैहिस्सलाम हैं, आपके बाद हजरत शीस अलैहिस्सलाम थे और हजरत शीस अलैहिस्सलाम के बाद नबूवत का नूर हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम की वसातत से इंसानियत को नसीब हुआ। और ये जितना कुछ भी आपने इस वक्त सुना और आप यहाँ पर पढ़ रहे हैं, ये सब जो है इमाम इब्ने कसीर की किताब जो है वो अल बदाया व नहाया से लिया गया है और साथ ही उनकी एक और बहुत खूबसूरत किताब किससुल अंबिया, उनसे जो है ये सब कुछ लिया गया है। फिर इसी तरह कुरान पाक में एक और जगह इरशाद है, इरशाद बारी ताला है, व इस्माईला व इदरीसा व ज़लकिफ्ली कुल्लुम मिनस स्वाबिरीन व अदखलनाहुम फी रहमतिना इन्नहुम मिनस स्वालिहीन। और इस्माइल, इदरीस और जुल्किफल का जिक्र कीजिए, ये सब साबिर लोग थे, हमने उन्हें अपनी रहमत में दाखिल फरमाया, बिलाशुबा ये नेक लोग थे। ये सूरतुल अंबिया की आयत है जो आपके सामने पेश की गई और यहाँ पर भी हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम का जिक्र किया गया। एक रवायत के मुताबिक हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम हजरत नूह अलैहिस्सलाम के जद्दे अमजद हैं और उनका नाम अखनूख और लकब इदरीस है। और बाइबल के मुताबिक उनका सिलसिला नसब यूं है, अखनूख
یعنی ادریس بن یاردی بن محلائل بن کینان بن انوش بن شیس اور بن آدم علیہ السلام. تو اگر ہم ان کو دیکھتے ہیں تو آدم علیہ السلام سے، جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی کہا کہ حضرت آدم علیہ السلام سے حضرت شیس علیہ السلام اور ان کے بعد بھی بہت سے نام ایسے ہیں جو کہ احادیث میں موجود ہیں. تو اس کے بعد حضرت ادریس علیہ السلام کا نام جو ہے وہ ہمارے سامنے آتا ہے، جس کو جو ہے وہ اخنوق کے نام سے جو ہے وہ جانے جاتے تھے، اور لقب ان کا جو تھا وہ ادریس تھا. ابن حبان کے مطابق ادریس علیہ السلام پہلے شخص ہیں جنہوں نے قلم استعمال کیا. ایک گروہ کی رائے یہ ہے کہ وہ مصر کے کریا منف میں پیدا ہوئے. دوسرے گروہ کے نزدیک ادریس علیہ السلام بابل میں پیدا ہوئے. سن شعور کو پہنچے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں نبوت سے سرفراز فرمایا. قوم کے اکثر لوگ آدم اور شیس کی شریعت کے مخالف رہے. البتہ ایک چھوٹی سی جماعت ضرور مشرک با اسلام ہوئی. حضرت ادریس علیہ السلام نے قوم کی ضد اور مخالفت کے باعث ہجرت کا ارادہ کیا اور اپنے پیروکاروں کو بھی ہجرت کی تلقین کی. تو انہوں نے کہا کہ بابل جیسا وطن ہمیں کہاں نصیب ہوگا. ادریس نے جواب دیا، اللہ کی رحمت وسیع ہے اور وہ اس کا نعم البدل ضرور عطا فرمائے گا. چنانچہ انہوں نے بابل، حمص اور فلسطین کے راستے مصر کی جانب ہجرت کی. مصر پہنچے تو حضرت ادریس علیہ السلام نے دریائے نیل کو دیکھ کر کہا، بابل یونا، یعنی بابل کی طرح شاداب مقام، یا بابل دریائے فرات کی طرح بڑا دریا. اس پر اس سرزمین کا نام بابل یونا پڑ گیا. تاہم عربوں نے اس کا نام مصر بتایا کیونکہ یہ علاقہ طوفان نوح کے بعد مصر بن حام کا مسکن بنا تھا. کہا جاتا ہے کہ ادریس علیہ السلام نے 200 کے قریب شہر بسائے اور انہوں نے اقطاع عالم کو 4 حصوں میں تقسیم کر کے ہر حصے کے لیے ایک حاکم مقرر کیا. عبادت الہی، ایام 20 ہر ماہ کی 13، 14، 15 تاریخ کے روزے، جہاد، زکوٰۃ، طہارت، کتے اور سور سے اجتناب اور ہر نشہ آور شے سے پرہیز ان کی تعلیمات کے اہم نکات تھے. وہ اکناف عالم کی سیر و تبلیغ سے مصر لوٹے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں 82 سال کی عمر میں اپنی جانب اٹھا لیا. حضرت ادریس علیہ السلام کے مقررہ کردہ 4 بادشاہوں میں سے اسکلیوس بہت پختہ عزم کا حکمران تھا اور وہ اس خطے پر حکومت کرتا تھا جو طوفان نوح کے بعد یونان کہلایا. دیگر 3 بادشاہ الاوس بمانا رحیم، زوس اور زوس امون تھے. یعنی ان کے دور میں جو تھے وہ بادشاہ جو تھے ان کے بعد وہ کافی آئے اور انہوں نے جو تھا بہت بڑی بڑی سلطنتوں کو سنبھالا. حضرت ادریس علیہ السلام مصر کے شہر منف میں پیدا ہوئے. لوگ انہیں ہرمس الحرامس کہتے تھے. یہ سریانی زبان کا لفظ ہے. اس کا مطلب ہے تجربہ کار، مضبوط رائے والا. بعض علماء کا خیال ہے کہ آپ بابل شہر میں پیدا ہوئے، پھر ہجرت کر کے مصر چلے گئے. سیدنا ادریس علیہ السلام کا حلیہ مبارک اس طرح سے تھا کہ وہ گندمی رنگ کے تھے، مناسب قد و قامت، خوبصورت چہرہ، گھنی داڑھی، مضبوط بازو، چوڑے مونڈے، مضبوط ہڈی والے، گفتگو باوقار، خاموشی پسند، سنجیدہ اور متین، چلتے ہوئے نیچی نظر رکھنے والے اور غور و خوض کے عادی تھے. حسب نسب بتانے کے ماہرین کا کہنا ہے کہ سیدنا ادریس علیہ السلام کا سلسلہ نسب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلہ نسب میں شامل ہے. سیدنا آدم علیہ السلام اور سیدنا شیس علیہ السلام کے بعد انہیں نبوت ملی تھی. سیدنا آدم علیہ السلام کا بیٹا قابیل جو اپنے بھائی حابیل کو قتل کرنے کے بعد والدین کو چھوڑ کر کسی اور جگہ چلا گیا تھا، اور بعض صحابہ کے جو ہیں وہ اقوال سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ یمن کی طرف چلا گیا تھا. تو اس نے وہاں جا کر فساد اور ظلم و زیادتی شروع کی، حتیٰ کہ ایمان والوں کو بھی ستانا شروع کر دیا. ابلیس نے جب ان کی یہ حالت دیکھی
تو اس نے اس موقع کو غنیمت جانا اور انسانی بھیس میں قابیل کی قوم کے ایک شخص کا غلام بن کے رہنے لگا۔ پھر اس نے بانسری کی شکل کی ایک چیز ایجاد کی اور اس کو بجانے لگا۔ لوگ اس کی آواز پر لٹو ہو گئے اور اس کے گرد بھیڑ لگا کر سننے لگے۔ پھر میلے کا ایک دن مقرر ہو گیا اور اس میں ہزارہا مرد اور عورتیں جمع ہونے لگے۔ آہستہ آہستہ یہ لوگ بڑھنے لگے اور ان کا فساد بھی بڑھنے لگا۔ سیدنا ادریس علیہ السلام نے جب دیکھا کہ مفسدین ایمان والوں پر ظلم اور زیادتی کر رہے ہیں، ان کا فساد بڑھتا ہی جا رہا ہے اور سمجھانے کے باوجود بھی یہ لوگ باز نہیں آ رہے، تو انہوں نے اپنے پیروکاروں کو جہاد کا حکم دیا۔ سیدنا ادریس علیہ السلام پہلے شخص ہیں جنہوں نے اللہ کے راستے میں جہاد کیا، غنیمتیں حاصل کی، دشمنوں کو قیدی بنایا، لیکن غنیمتیں اور قیدی ان کے لیے حلال نہیں تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہلے رسول ہیں جن کے لیے غنیمتیں حلال کی گئیں، لیکن یہ بات یقینی ہے کہ جہاد سب سے پہلے سیدنا ادریس علیہ السلام نے کیا۔ انہوں نے جہاد کے لیے ایک لشکر تیار کیا، پھر اس لشکر کو 2 حصوں میں تقسیم کیا، ایک حصہ پیادوں پر مشتمل تھا اور دوسرا سواروں پر۔ چنانچہ بھرپور تیاری کے بعد سیدنا ادریس علیہ السلام نے قابیل کی قوم پر چڑھائی کر دی۔ حق و باطل کے درمیان زبردست مارکے ہوئے۔ آخرکار سیدنا ادریس علیہ السلام نے انہیں گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دیا، ان کا بہت سا ساز و سامان لوٹ لیا اور لوگوں کو قیدی بھی بنا لیا۔ قرآن کریم میں آپ کا نام 2 جگہ آیا ہے اور ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ سورۃ المریم میں جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ اس مقدس کتاب قرآن مجید میں ادریس کا ذکر کیجئے، بلا شبہ وہ نہایت سچے نبی تھے اور ہم نے انہیں اونچی جگہ اٹھا لیا۔ یہ جو اونچی جگہ پر اٹھا لیا ہے، اس سلسلے میں ایک روایت ہے، سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما نے کعب بن احبار رحمہ اللہ علیہ سے پوچھا کہ سیدنا ادریس علیہ السلام کے بارے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اس فرمان کا کیا مطلب ہے، اور ہم نے انہیں اونچی جگہ اٹھا لیا تھا۔ اس کے جواب میں کعب احبار رحمہ اللہ علیہ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے سیدنا ادریس علیہ السلام کی طرف وحی فرمائی کہ میں ہر روز آپ کے اعمال میں تمام بنی آدم کے اعمال کے برابر اضافہ کروں گا۔ اس سے غالباً ان کے زمانے کے تمام انسانوں کے اعمال کے برابر ثواب مراد تھا۔ ان کے دل میں یہ خواہش پیدا ہوئی کہ ان کی نیکیوں میں بہت اضافہ ہو جائے، جیسے آپ کے میرے ہم سب کے بھی دل میں یہ خواہش پیدا ہوتی ہے۔ تب ان کے پاس ان کا ایک دوست فرشتہ آیا۔ آپ نے اس فرشتے سے کہا کہ میرے بارے میں موت کے فرشتے سے بات کریں تاکہ مجھے زیادہ مہلت ملے اور میں زیادہ نیکیاں کر سکوں۔ فرشتے نے انہیں اپنے پروں میں چھپا لیا اور لے کر آسمان کی طرف چل دیا۔ چوتھے آسمان پر فرشتے کو اوپر سے ملک الموت آتے ہوئے ملے۔ اس فرشتے نے ملک الموت سے ادریس علیہ السلام کی خواہش کا ذکر کیا۔ ملک الموت نے پوچھا، ادریس علیہ السلام کہاں ہے؟ فرشتے نے کہا، وہ میری پیٹھ پر ہیں۔ یہ سن کر ملک الموت نے کہا کہ میں بھی حیران تھا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مجھے بھیجا تھا اور حکم دیا تھا کہ چوتھے آسمان پر ادریس علیہ السلام کی روح قبض کروں، اور میں دل میں کہہ رہا تھا کہ وہ تو زمین پر ہیں، میں ان کی روح چوتھے آسمان پر کیسے قبض کروں؟ یہ کہہ کر ملک الموت نے ان کی روح قبض کر لی۔ چنانچہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس ارشاد میں اسی طرف اشارہ فرمایا ہے اور ہم نے اسے ایک بلند مقام پر اٹھا لیا۔ لیکن اس بات کی وضاحت میں مصنف نے لکھا ہے، یعنی یہ جو ہمارے سامنے سب آ رہا ہے، یہ امام ابن کثیر کی کتاب سے آتا ہے، اور انہوں نے یہ لکھا ہے کہ یہ اسرائیلی روایت ہے اور نقل اور عقل دونوں کے لحاظ سے ناقابل اعتبار ہے۔ یہاں بتانے کا مقصد کیا تھا، اور انہوں نے اپنی کتاب میں جو ہے وہ کیوں اس کو بتایا گیا، کیونکہ یہ واقعہ جو ہے یہ آپ کو مختلف جو ہے وہ تفاسیر کی کتابوں میں اور جگہ جگہ پر ملے گا، اور یہ واقعہ اس لیے بھی بیان کیا جاتا ہے کیونکہ
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेराज पर गए थे तो दौरान मेराज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो मुख्तलिफ अंबिया से मुलाकात हुई तो चौथे आसमान पर सैयदना इदरीस अलैहिस्सलाम से भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से की मुलाकात हुई थी। तो इस वजह से भी जो है सहाबा इकराम का भी कहते हैं और बाज उल्मा भी ये कहते हैं कि ये वाकया जो है अपने अंदर कोई ना कोई ऐसी हैसियत जरूर रखता है कि जो हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम है वो आज भी चौथे आसमान पर मौजूद हैं। वल्लाहु आलम बिस्वाब। फिर वरफ़अनाहु मकाना अलिया के मुतल्लिक औफी हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हु से रवायत करते हुए कहते हैं कि हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम को 7वें आसमान की तरफ उठाया गया और आपकी वफात आसमान पर ही हुई। ज़हाक ने भी यही कहा है। ये हदीस कि आप चौथे आसमान पर हैं मुत्तफिकुन अलैह है, यानी ये हदीस बुखारी और मुस्लिम दोनों में मौजूद है और यही सही है। ये कौल मुजाहिद और दीगर मुफस्सरीन ने भी इख्तियार किया, यानी कि हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम को जो था वो आसमानों पर जिंदा उठाया गया था और चौथे आसमान पर जो है वो रूह कब्ज की गई। और ये बात आपको बताई ही इसीलिए गई है, यहाँ पर उसका जिक्र इसलिए किया गया है क्योंकि बहुत सारे उल्मा और सहाबा इकराम की तरफ से जो है वो इस पर हमें रवायात जो हैं वो मिलती हैं। तो ये कौल मुजाहिद और दीगर मुफस्सरीन ने भी इख्तियार किया। इस आयत करीमा के बारे में हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम को आसमान की तरफ उठा लिया गया और बाज तो ये भी कहते हैं कि आपको अपने बाप बर्द बिन महलाइल की जिंदगी में ही उठा लिया गया था। वल्लाहु आलम। इमाम इब्ने इसहाक रहमतुल्लाह अलैह ने जिक्र किया है कि इदरीस अलैहिस्सलाम दुनिया में पहले शख्स हैं जिन्होंने कलम इजाद किया था और सबसे पहले उन्होंने ही कलम से लिखा था। आपकी पैदाइश के वक्त हजरत आदम अलैहिस्सलाम जिंदा थे। बाज उलमा फरमाते हैं कि माविया बिन हकम सलमा की बयान करदा हदीस पाक में हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम की तरफ इशारा किया गया है कि जब हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इल्म रमल के मुतल्लिक पूछा गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया एक नबी रेत पर खत खींचा करते थे, फिर जिस शख्स का खत उनके खत के मुवाफिक पड़े उसे बाज छुपी चीजों का इल्म हो जाता है। उल्मा के तफसीर और अहकाम में से बहुत सारे लोगों का ये गुमान है कि सबसे पहले इल्मुल रमल में हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने ही गुफ्तगू की, इसीलिए आप अलैहिस्सलाम को इस इल्म का सबसे बड़ा माहिर कहा जाता है। अहले नजूम आप अलैहिस्सलाम की तरफ कई झूठे किस्से भी मंसूब करते हैं, जिस तरह के अक्सर लोग अंबिया हुक्मा और औलिया इकराम के बारे में भी बात करते रहते हैं। सैयदना इदरीस अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को बताया था कि मेरी तरह इस आलम दुनिया में दीनी और दुनियावी इस्लाह के लिए बहुत से अंबिया आएंगे। उनकी नुमाया खसूसियात ये होंगी कि वो हर बुरी बात से पाक होंगे, इंसानी फजाइल में कामिल होंगे, उनकी दुआएं कबूल होंगी, उनकी तालीम का मकसद कायनात की इस्लाह होगा। आपने सबसे पहले तूफान की इतला देकर इंसानों को डराया भी था। आपकी तालीमात ये थी अल्लाह की ज़ात पर ईमान लाना, तौहीद पर कायम रहना, सिर्फ खालिक के कायनात की इबादत करना, आखिरत के अजाब से बचने के लिए नेक अमाल करना, दुनिया तलब ना करना, हर मामले में अदल व इंसाफ को पेश नज़र रखना, मुकर्ररा तरीके पर ही इबादत करना, हर माह की 13, 14 और 15 तारीख के रोजे रखना, जहाद जारी रखना, ज़कात अदा करना, पाक साफ रहना, नशा आवर चीजों से बचना, नजर और कुर्बानी में अल्लाह के नाम पर जानवर कुर्बान करना, फलों और फूलों में हर मौसम की पहली चीज सदका करना। आपने अपनी कौम को ये नसीहतें भी फरमाई कि जहालत के करीब भी ना जाओ वरना इल्म में कमाल हासिल नहीं कर सकोगे। अल्लाह की याद और नेक अमल के लिए अखलास जरूरी है। झूठी कस्में ना खाओ, ना दूसरों को कस्में खाने पर आमादा करो।
اپنے بڑوں کا ادب کرو، اللہ کی تعریف میں ہر وقت زبان کو تر رکھو، دوسروں کو عیش و آرام میں دیکھ کر حسد نہ کرنا۔ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر انسان کی طاقت سے باہر ہے، لیکن یہ شکر کرتے رہنا، اور جو زندگی کی ضروریات کی زیادہ طلب کرتا ہے وہ کبھی بھی قناعت نہیں کر سکتا۔ پھر اسی طرح آپ نے یہ بھی نصیحتیں فرمائی کہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں پر شکر ادا کرنے کا بہترین طریقہ اس کی مخلوق پر احسان کرنا ہے۔ جب تم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو پکارو تو نیت خالص رکھو، روح کی زندگی حکمت سے ہے، لوگوں کی خوش نصیبی پر حسد نہ کیا کرو، کیونکہ یہ ایک وقتی اور عارضی فائدہ ہے، اور جو شخص بقدر ضرورت روزی سے زیادہ حاصل کر لے اسے کوئی چیز کفایت نہیں کرتی۔ الحمدللہ رب العالمین، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اذن سے اور بہت محنت کے ساتھ آج جو جتنا کچھ بھی ہمارے سامنے آیا حضرت ادریس علیہ السلام کے بارے میں، وہ سب پورے کا پورا آپ تک پہنچانے کی کوشش کی گئی ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرما لے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہماری اس کوشش کو ہمارے مرنے کے بعد بھی ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنا دے۔ آمین یا رب العالمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔